بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت ابوبکر کے نواسے حضرت عبداللہ ابن زبیر جنہوں نے مکہ پر قبضہ کر لیا تھا، انہوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہا کہ یہ کوفہ والے کبھی بھی وفادار نہیں رہے، نہ ہی آپ کے والد خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے انہوں نے وفا کی اور نہ ہی آپ کے بڑے بھائی حضرت امام حسن سے انہوں نے وفا کی، لہذا آپ تمام مسلمانوں کی مکہ میں بیٹھ کر قیادت فرمائیں، ہم سب آپ کے ساتھ اس جد و جہد میں شامل ہوں گے، اگر کوئی ایسا وقت آیا جب آپ پر کوئی برا وقت آئے تو آپ پر سب سے پہلے ہم قربان ہوں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اور ہم جو آپ کے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی اولاد ہے کبھی اپنے وعدے سے نہیں پھریں گے، ہمیں معلوم ہے کہ آپ کے نانا شافعی محشر ہیں اور آپ کے والد علم کے شہر کا دروازہ ہیں اور آپ کے والدہ جنت میں تمام خواتین کی سردار ہیں اور آپ کے بڑے بھائی حضرت امام حسن جنت میں تمام مسلمان نوجوانوں کے سردار ہیں، ہم کبھی نقصان کا سودا نہیں کریں گے، جان دے دیں گے مگر آپ سے بے وفائی کبھی نہیں کریں گے۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔